بس تیرے در سا دنیا میں در کہاں مالا. اللہم صل علی محمد وعلى محمد معجل فرجو. میرا خدا جسے ہو جے کمال دے خدا جسے ہو جے کمال دیتا ہے اسے بتو چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے اور اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دے یا حسین کہو اور پرکھ نہ ہو جو کسی کو تو یا حسین یہ نام وہ ہے جو شجرِ کھنگال دیتا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلى محمد آلِ ابا کے نور کا محور ہے فاطمہ آلِ ابا محور ہے فاطمہ کیسے نہ ہو کہ سورہ کوثر ہے فاطمہ آلِ ابا کے نور کا محور ہے فاطمہ کرتے ہیں آج بھی جو حیات تیری ذات کا وہ لوگ
مثل جا برو کمبل ہے فاطمہ، وہ لوگ مثل جا برو کمبل ہے فاطمہ، شبیر سے امام کی مادر ہے فاطمہ، جن پہ آیات ساری حدیث سمندر ہے فاطمہ، سلمان ہو زہر ہو رہو کہ جان ہو، یہ سب تیری گلی کے مجاور ہے فاطمہ، جن کے سبب جہاں میں محمد تنہا وہی رسول کی دختر ہے فاطمہ، مریم
کی شان کا مصدر ہے فاطمہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد معجل فرج. ویلا کی شمع مجھے آج پھر جلانی ہے. ویلا کی شمع مجھے آج پھر جلانی ہے کہ گھر میں ہے دری محفل مجھے سجا محفل مجھے سجانی ہے. طلب نجف میں کرے پھر سے اے امام زمان نجف میں کرے پھر سے اے امام زمان در علی پہ صدا پھر مجھے لگا بطول سے نسبات ولائے شاہ نجف در بطول سے نسبات ولائے شاہ یہی تو اہل مودت کی کل کہانی ہے یہی تو اہل مودت کی کل کہانی ہے اسی کا عشق ہے دامن میری نجات کا جو نفس مصطفیٰ بزم ولا کبانی ہے مال ختیجہ کا دین پہ قربان کہیں ہے مال ختیجہ کا دین پہ کہیں پہ شاہ نجف کی فدا جوان
ہے خیال اس میں نہیں کوئی بھی میرا اپنا یہ نظم مسلک میسم کی ترجمانی ہے یہ نظم مسلک میسم کی ترجمانی ہے اسی لیے مجھے بخشا ہے اس نے عشق علی اسی لیے مجھے بخشا ہے اس نے در زہرا کی نوکرانی ہے کہ میری ماں در زہرا کی نوکرانی ہے ذلیل جو مصطفیٰ کے عدو ذلیل جو ہوئے دنیا میں مصطفیٰ کے عدو یہ ساری شاہ نجف تیری مہربانی ہے یہ ساری شاہ ہے یہ ساری شاہ ہے نجف تیری مہربانی ہے بلال موت سے پھر کیوں ڈرے علی والے بلال موت سے پھر کیوں ڈرے شہدی کی حکمرانی ہے کہ آگے بھی تو شہدی کی حکمرانی ہے اللہ صلی علی محمد و علی محمد او مشکل کشا کی شان سنو او مشکل کشا کی شان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو او مشکل کشا کی شان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو خدا کے گھر میں علی کی آمد ہے
خدا کے گھر میں شہادت ہے علی کا نعرہ دلوں کی طاقت ہے علی کا ذکر عبادت ہے علی کا ذکر عبادت ہے میری ملت کے نوجوان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو حسینی جذبہ ابارتا ہے علی کے نام کا نعرہ یزیدیوں کو بچھاڑتا ہے علی کے نام کا نعرہ علی کے نام کا نعرہ علی ہے مصطفیٰ کی جان سنو علی ہے مصطفیٰ کی جان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو علی ولی کو اٹھا کے ہاتھوں پہ نبی نے سب کو دکھایا جس کا میں مولا اس کا علی مولا یہ راز سب کو سنایا یہ راز سب کو سنایا سنو غدیر کا اعلان سنو سنو غدیر کا اعلان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو علی کی الفت منافقوں کو کبھی نہ ہضم ہوئی ہے منافقوں کی تمام نسلیں اسی سے بسم ہوئی ہیں اسی سے بسم ہوئی ہیں علی کا عشق ہے ایمان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو اسد اللہ ہے عین اللہ ہے علی ہے رب کی رضا بھی وجہ اللہ ہے لسان اللہ ہے علی ہے دست خدا بھی علی ہے دست خدا بھی علی مولا کی ہے یہ شان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو نبی کا سجدہ ہوا ہے لمبا حسین پشت پہ بیٹھے تیرے نواسے کے جن کے جوڑے خدا نے خلد سے بھیجے خدا نے خلد سے بھیجے ہے جبرائیل بھی دربان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو ہے جبرائیل بھی دربان سنو علی ہے بولتا قرآن سنو حیدر مولا علی مولا حیدر مولا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ دین تے بہار ویکھ کے دین تے بہار
دیکھ کے منکران دی ہار ویکھ کے تابے وچ شگاف ہو گیا کعبے وچ شگاف ہو گیا حیدر کرار ویکھ کے حیدر کرار ویکھ کے مصطفیٰ نے سینے لا لیا مصطفیٰ نے سینے لا لیا یار وفادار ویکھ کے یار وفادار ویکھ کے حج دے وچ وی موزی سڑ دنے حج دے وچ وی موزی سڑ دنے ٹوٹی ایک دیوار ویکھ کے ٹوٹی ایک دیوار ویکھ کے سب نے میرا کلمہ پڑھنا ہے سب نے میرا کلمہ پڑھنا ہے تیری ذوالفقار ویکھ کے تیری ذوالفقار ویکھ کے دل چ میرا وسدا علی دل چ میرا وسدا علی ماواں دا کردار ویکھ کے ماواں دا کردار ویکھ کے موت آپ سول چڑھ گئی موت آپ سول چڑھ گئی میس میں تمار ویکھ کے میس میں تمار ویکھ کے خدا دا دین ودھدا رہیا خدا دا دین ودھدا رہیا حتیجہ دا اثار ویکھ کے حتیجہ دا اثار ویکھ کے حسنین خوش تھی گئے حسنین خوش تھی گئے ویر علمدار ویکھ کے ویر علمدار ویکھ کے نبی نو دکھ دے گئے کچھ لوگ نبی نو دکھ دے گئے کچھ لوگ احد دے وچ فرار ویکھ کے احد دے وچ فرار ویکھ کے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ جھوٹوں کی گواہی مت مانو بدنام عدالت ہوتی ہے جھوٹوں کی گواہی مت مانو بدنام عدالت ہوتی ہے
حق دار کا حق جب چھنتا ہے حق دار کا حق جب چھنتا ہے اللہ کی لعنت ہوتی ہے شہزادی عصمت زہرا کی عظمت کو کوئی کیا سمجھے گا شہزادی عصمت زہرا کی عظمت کو کوئی کیا سمجھے گا جب ان کی کنیزہ فضا کی ہر بات میں آیت ہوتی ہے دنیا کو عطا سب کچھ کر کے مانگا نہ کبھی کچھ دنیا سے دنیا کو عطا سب کچھ کر کے مانگا نہ کبھی کچھ دنیا سے آ جاتی ہے ہر شے جنت سے جب ان کو ضرورت ہوتی ہے بس ایک علی ہے عالم میں جس کو یہ شرف حق نے بخشا بس ایک علی ہے عالم میں جس کو یہ شرف حق نے بخشا کعبے میں ولادت ہوتی ہے مسجد میں شہادت ہوتی ہے یہ آل نبی کی الفت ہے ہر ایک کو کیسے مل جائے یہ آل نبی کی الفت ہے ہر ایک کو کیسے مل جائے ملتی ہے اسی کو بس جس کے ہوں میں طہارت ہوتی ہے بہلول نے بس کچھ درہم میں فردوس زبیدہ کو دے دی بہلول نے بس کچھ درہم میں فردوس زبیدہ کو دے دی شیدائے علی کی نظروں میں جنت کی یہ قیمت ہوتی ہے میں موت سے پہلے ڈرتا تھا اب موت کا مجھ کو خوف نہیں اور میں موت سے پہلے ڈرتا تھا اب موت کا مجھ کو خوف نہیں
جب سے ہے سنا کے مرکد میں مولا کی زیارت ہوتی ہے ہم خون بہاتے ہیں اپنا شبیر کے ماتم میں لیکن ہم خون بہاتے ہیں اپنا شبیر کے ماتم میں لیکن مر جائے کوئی یہ ناممکن زہرا کی ضمانت ہوتی ہے قرآن اور آل احمد کا آپس میں کچھ ایسا رشتہ ہے سر تن سے جدا ہو جائے تو نیزے پہ تلاوت ہوتی ہے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ منصب نہیں مانگا کبھی شاہی نہیں مانگی منصب نہیں شاہی نہیں مانگی خود مل گئی مرضی الہی نہیں مانگی خود مل گئی مرضی الہی نہیں مانگی لاؤگے بلا دوسرا عباس کہاں سے حیدر نے کوئی اور دعا ہی نہیں مانگی دعا ہی نہیں مانگی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد